نہیں تو ایسے ہوگا جو ایک دن ایسا آئے گا کہ تلاوت جو قرآن جو ہے وہ کتابوں میں یا پنوں میں لکھی رہی ہوگی، ہم لیکن نہیں پڑھیں گے، وہ گھر کے کہیں پہ ایسے رکھا ہوا ہوگا۔ جیسے آج کل آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ تعویذ کی بات آتی ہے، تعویذ دینا ٹھیک ہے، لیکن ہم کتاب کو نہیں پڑھتے ہیں، قرآن کو تلاوت نہیں کرتے ہیں، لیکن اس کو تعویذ لے کے گلے میں دن بھر رات بھر چلتے رہتے ہیں۔ تو ایسے ایمان آ گیا ہے ہم لوگوں میں کہ یہ دعا نہیں پڑھتے، جانتے ہیں دعا نہیں پڑھتے ہیں۔ بہرحال تو جس نبی کے امت ہے، آخری نبی کے امت، اب اس کے بعد قیامت آنے والی ہے، سبھی کو پتا ہے، تو آخری زمانہ کے نبی کے امت ہوتے ہوئے ہمارے جو دائت ہے، نؤمن به ونتوکل علیہ ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وقمرا منيرا وقال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعتصموا بحبل الله جميعا بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغير بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه ذلك أضعف الإيمان وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم۔ معزز محترم اس مجلس کے صدر صاحب، مربیان کرام، علماء کرام، حفاظ کرام اور اس متعلق رہنے والے میرے نوجوان بھائیوں، آج کے اس محفل کو آپ لوگوں نے بڑے مشکل سے منعقد کیے ہیں۔ اللہ پاک رب العالمین آپ سب کو اس مجلس کی منعقد کرنے میں جو کوششیں کیے ہیں، اللہ آپ سب کو کل قیامت کی میدان میں نجات کا ذریعہ بنائے۔ سب آپ لوگ اللہم آمین کہیے۔ یہ سب مجلس بڑے مشکل سے ہوتی ہے،
ये ईमान वालों की काम है। जो ईमान वाले होते हैं वही ये सब कर सकते हैं, ये अल्लाह ताला का फरमान है। दूसरे जो लोग होते हैं ये नहीं कर सकते। उसीलिए जरूर भी जरूर अल्लाह ताला के हुक्म से आप लोगों ने किए हैं, ये मजलिस मकबूल है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब इस इस्लाम को खातमुन नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जरिए से मुकम्मल फरमाया, उस वक्त ये जो हमारे नबी थे, ये नबी उनके वालिदीन की इंतकाल हो गए। ये 3 नबी थे और बड़े मेहनत और मुशक्कत से वो पाले गए। आप लोग जानते हैं हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा के गोद में पाले। उनकी बड़ी लंबी एक कहानी है। पहले एक रवाज था दूध मां की, जो आजकल कम दिखने में मिलती है। तो जिस लड़के या लड़की के माँ बाप इंतकाल कर जाते थे, उसके बच्चों को बाजार में लिए जाते थे और उस बाजार में से दूधमाएं उनको खरीदती थी। तो आप सबको इस बारे में पता है कि हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा के जो ऊँटनी थी बड़े कमजोर थी और कमजोरी की वजह से वो उस दिन बाजार में सबके बाद आए। और जब वो सबके बाद आए तो एक ही बंदा बचा था, वो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उन्हीं को वो गोद में लिए और लेकर घर वापस लौट जब रही थी, उसी दौरान जितने माए उस बच्चों को लेके जा रही थी, सबसे पहले इनका जो ऊँटनी थी मुबारक थी, वो निकल पड़ी। तो सब लोगों में ये एक अंदेशा हुआ, लोगों में एक जांच आई कि ऐसा क्या हालत हुआ कि हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा के ऊँटनी में इतना कैसे ताकत आ गई। पता लगाया तो पता चला कि ऐसे एक बच्चे को वो गोद ले रही है, ले चुकी है, जो बच्चे आइंदा आने वाले दिनों में वो दू जहान के नबी होंगे। आप लोग जानते हैं कि सीना साग जिसे कहा जाता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीना मुबारक को साग किया गया, जिसे कहते हैं हम लोगों के जैसे दिलों में 2 चीज होता है, जो हदीस मुबारका में आया है कि इंसान के दिल में 2 घर होता है, एक शैतान का घर होता है और एक फरिश्तों का घर होता है। तो जब आप बुरा काम की नियत करेंगे तो शैतान जो होता है वो आपको वसवास देगा और शैतानी काम में लेके जाएगा। उसी तरह अच्छा काम जब करेंगे तो अल्लाह ही मदद आपको मिलेगा। तो ये बड़ी लंबी वो है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसी वक्त सिनासाक हुआ और ये सब हटा दिया गया। तो ये एक मोजिजा जिसे कहते हैं एक हुआ। और देखिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब नबूवती मिलने में कितना दिन लगा, 40 साल। और ये 40 साल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुकम्मल किया गया वही देने के लिए, वही भेजने के लिए। तो हम लोग जैसे कहते हैं 40 दिन अगर आप नमाज बाजमात पढ़ेंगे तो क्या होगा, आपके नमाज में मुकम्मल एक चीज आएगा, जो एक मजा उसमें लगेगा। जैसे बहुत सारे हम लोगों में ऐसे हैं
کہ نماز تو پڑھتے ہیں، یہ عادت ہے، عبادت نہیں ہے. تو ہم لوگوں کا کچھ لوگوں کا ایسے ہے کہ عادت بن گیا ہے، نماز نہیں پڑھنے سے کھانے میں اچھا نہیں لگتا ہے. تو کھانے میں اچھا لگنے کی کارن ہم نماز پڑھتے ہیں، یہ اللہ کو خوش اور راضی کرنے کے لیے نہیں. تو یہ بہت ایک سوچنے والی بات ہے کہ ہم نماز پڑھتے ہیں لیکن کس کے لیے؟ کہ اچھا نہیں لگتا ہے اسی لیے نماز پڑھتے ہیں، اللہ کو خوش اور راضی کرنے کے لیے نہیں. تو ہم اللہ کو خوش اور راضی کرنے کے لیے نماز پڑھے، عادت نہ بنائے، عبادت کو عادت نہ بنائے، عبادت کو عبادت کی طرح کریں. تو 40 دن ہم لوگ اگر نماز پڑھیں گے باجماعت تو کیا ہوگا؟ ہمارے اللہ اللہ میں مزہ آئے گا، اور جو ہم کہیں گے وہ اللہ تعالیٰ ہم کو دیں گے. آج بھی دے رہے ہیں، ہم مانگنے کی طریقہ ہی نہیں جانتے ہیں تو اللہ دے گا کیسے؟ صحابہ کرام کی زمانہ میں سب آپ لوگ جانتے ہیں، جاننے کی کمی نہیں ہے، سب جانتے ہیں آپ لوگ کہ جب بھی صحابہ کرام کوئی مصیبت میں پڑتے تھے یا کسی خوشی میں ہوتے تھے تو کیا کرتے تھے؟ اللہ کے پاس شکریہ ادا کرتے تھے. خوشی میں ہوتے تھے تو شکریہ ادا کرتے تھے، اور مصیبت میں جب ہوتے تھے تو اللہ سے اس مصیبت کو ٹالنے کے لیے دعا کرتے تھے. آج بھی ہمارے زمانے میں ایسے لوگ ہیں جو مصیبت میں پڑتا ہے وہ دعا کرتا ہے، اس کا مصیبت ٹل جاتی ہے. تو ہم لوگ نماز کی سہارا چھوڑ دیے اور ہم لوگ دوسرے سہاروں میں نکل پڑے، اسباب کی سہاروں میں نکل پڑے ہیں. تو جس کے وجہ سے ہمارے یہ مشکلات دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال کی عمر میں وحی دیا گیا، اور وحی کا پہلا جو الفاظ تھا، اس الفاظ میں کہا جاتا ہے اقرأ بسم ربک الذی خلق، کہ آپ پڑھیے جس نے ہم سب کو پیدا کیا، الذی خلق، جس نے پیدا کیا. تو اس بارے میں کہا جاتا ہے قرآن کا جو پہلا الفاظ ہے وہ اقرا سے شروع ہوتا ہے، اور یہ اقرا کا مطلب ہے پڑھنا. تو ہمارے جو اسلام ہے یہ پڑھنے سے شروعات ہوتی ہے. لیکن بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، ہم لوگ پڑھائی سے دور ہٹ گئے ہیں. پڑھنا جو ہمارے اصل کام تھا ہم اس سے نکل گئے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے دل میں جاہلیت بھر چکی ہے، کٹ کٹ کے بھری ہے. ایک زمانہ ایسے تھا جو صحابہ کرام اتنا پڑھے لکھے تو نہیں تھے، لیکن جو پڑھے تھے وہ اتنا پختہ پڑھے تھے کہ اس کو دل میں اتار لیے تھے. پڑھنے کا 2 معنی ہوتا ہے، یا اس سے زیادہ بھی کہہ سکتے ہیں. ہم صرف یہاں 2 معنی لیں گے کہ ہم پڑھتے ہیں اور سیکھتے ہیں، 2 چیز ہے. مان لیجیے آپ کو کتاب دیا گیا، اس کتاب کو آپ پڑھیے. اگر آپ دل کے نظر سے پڑھیں گے تو اس سے سیکھنا ہوگا. اگر آپ دل سے نہیں پڑھیں گے تو وہ صرف آنکھیں پڑھے گی، دل میں نہیں اترے گی. تو 2 چیز ہوتا ہے. مان لیجئے کسی کو نیوز پیپر تھما دیا آپ نے 4 لوگوں کو اور بتایا کہ آپ پڑھیے. پڑھ کے آدھا گھنٹہ میں بات پوچھا کہ آپ نیوز پیپر کی فرنٹ پیج میں کیا تھا آپ بتائیے، تو 4 میں سے 2 بتائے گا اور 2 کہے گا کہ دیکھا تھا لیکن یاد آ رہا ہے، بھول گیا. تو ایسے حالت ہے. ایسا پڑھنا ہے. صحابہ کرام کے زمانے میں ایسے پڑھتے تھے جو دل میں اتر جاتا تھا. اور اگر آپ پڑھائی کے متعلق آپ بتائیں گے، سنیں گے، تو ایک زمانہ ایسا تھا کہ مسلمان کے ہاتھ میں پورا علم و اعتبار تھا. آج جو آپ انگلش دیکھ رہے ہیں، دوسرے جو لینگویجز دیکھ رہے ہیں،
सब ने मुसलमानों की पढ़ाई जो किताब थी सबको कॉपी किया है दूसरे लैंग्वेजेस में। लेकिन क्या हुआ, उस जमाने में पढ़ने वाले मुसलमान थे और आज सबसे ज्यादा पढ़ाई छोड़ने वाले मुसलमान हैं। तो एक दिन जब किताबें हाथ में थी, उस दिन मुसलमान दुनिया का बादशाह था, और आज जब किताबें छोड़ दी है तो मुसलमान जाहिलियत में घुस गया है, गुलामियत में घुस चुका है। तो जिसकी वजह से हमारे किताब जो है वो पहले कहता है तुम पढ़ो, जहां से कुरान की शुरुआत होती है, हमने क्या किया, उसी पर अमल अंदाज नहीं किया, उसको हमने छोड़ दिया, जिसके वजह से हमारे ये हालत है। तो भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, पहले हम पढ़ाई शुरू करें और अपने, हम जब छोड़ दिए हैं, जो गार्जियन है हम छोड़ दिए हैं, लेकिन हमारे बच्चों को पढ़ाई के लिए हम उसके ख्याल रखें। अब देखिए, पढ़ाई दो तरह की होती है, एक दुनियावी पढ़ाई और एक दीनी पढ़ाई। तो आप किस पढ़ाई को तरजीह देंगे? तो कहा जाता है कि पहले आप दीनी पढ़ाई को मुकम्मल कीजिए, उसके बाद दुनिया में जाइए। तो इससे क्या होगा, दीन के साथ दुनिया होगा। जैसे हम लोग कहते हैं, हमारे पढ़ाई की जब पहले शुरुआत होती है तो मकातिब से शुरू होती है, जो मदरसा में, मस्जिद के मदरसों में पढ़ाई जाती है। ये मकातिबों में इमाम साहब जो पढ़ाते हैं बच्चों को, ये सारे जिंदगी के काम की आती है। लेकिन आजकल के मकातिब की हालत आप देखिए कि क्या होता है, कोई निगरानी करने वाला, कोई देखने वाला नहीं है। बात आप सीरियस से लेंगे तभी आपको काम में आएगा, नहीं तो बात करने वाला बात कह के चला जाएगा, वो हवा में उड़ता ही रहेगा। तो हमें ये चीज सोचना है कि जो मकातिबे हैं, जो हमारे असल माखोज है, उस मकातिबों को कैसे हम अच्छे तरह से पकड़ के रखें। जैसे कि हम मस्जिद के मुताल्लिक जो मकातिब है, उसमें कितना पढ़ाई होता है, इस पढ़ाई में बच्चों की डेवलपमेंट या उसका जो कहते हैं आगे बढ़ रहा है कि नहीं, इस बारे में कितने लोग ख्याल रखते हैं। इमाम साहब को तो तनख्वाह बहुत कम देते हैं, वो तो दूसरी बात है, लेकिन इमाम साहब को जब आपने रख लिया एक तनख्वाह से, तो इमाम साहब का ड्यूटी फर्ज बन गया कि वो आपके बच्चों को अच्छे तरह से पढ़ाए। नहीं तो वो अलग बात है, वो इस्लामी एक तरीका है। मान लीजिए आपने 10 रुपये में एक चीज एक से